नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। टाटियो बच्चों अस्सलामु अलैकुम। तुम सारी छुआ ठीक पट? अल्लाह ताला थैनो तुम ठीक। यह उर्दू की चौथी किताब। तुम कड़ो पन उर्दू बारिस्तानी उर्दू कड़ो तुम 4वीं जमात सिंद बच्चे। हाँ कड़ो पे बैगो मज तुम उर्दू नबर थो पान ब्रो कन तो अस परो सबक। सच्चा इंसाफ मोकलो अस ओत्र तो आज पढ़ुन कहना बड़ों का मानो, कहना बड़ों का मानो। तुम कड़ो ईदस कालस कड़ो तुम पेज नंबर 31 मे थोमुत ऑलरेडी लिखित 31 कड़ो तुम पेज नंबर। शाबाश 4वीं बच्चे शाबाश कोड़वा वेरी गुड शाबाश शाबाश। तो थो पन किताब तुम खोलित शाबाश। वो सबक कह पढ़न सबक कह पढ़न बच्चों टाटियो बच्चों तारीख आज 10 जून 2020 यानी कि 10/6/2020। आज जून चला। जमाती चहरम मजमून उर्दू उन्वान कहना बड़ों का मानो, कहना बड़ों का मानो। या टॉपिक वन सह कहना बड़ों का मानो। अत पे कह लफज पढ़ना मे बोर्डस पे थोड़ा नोट कर रोक टोक अल्फाज मायने मुन्ना करना बाज रखना। रोक टोक तुम वो पी किताब पे रोक टोक मुन्ना करना बाज रखना। अमृत ब्याख लफज पे अमृत गो आब हयात। अमृत क्या गो आब हयात। दुश्वार गो मुश्किल या वन तो कठन। दुश्वार मुश्किल या वन तो कठन। सदमा गो दुख जिल्लत रसवाई बदनामी। की लफज तुलो तुम पन्ने नोटबुकस पे थो तुम लिखित बाज़ाब्त पे तो बोर्डस पे बराबर अत तो बह त्रा तो हुत पे बूझो तुम सब क्या कहना बड़ों का मानो, कहना बड़ों का मानो। कर तो तुम किताब वो तो क्या वन दपान पढ़न हंदस मानुन कहना बड़ों का मानो। दपान अस पज यम जिठ तिहद मानुन। जुठ मोल मोज उस्ताद हाँ जिठ इहद पज मानुन। अगर बोय तुठ तसन पज मानुन। हाँ बुझो तुम कहना बड़ों का मानो, कहना बड़ों का मानो। कड़वा शाबाश। कहना बड़ों का मानो। माँ बाप और उस्ताद सब हैं खुदा की रहमत। माँ बाप और उस्ताद सब है खुदा की रहमत। है रोक टोक उनकी हक में तुम्हारी नेमत। है रोक टोक उनकी हक में तुम्हारी नेमत। कड़वी नसीहतों में इनकी बरा है अमृत। कड़वी नसीहतों में इनकी बरा है अमृत। चाहो अगर बढ़ाई कहना बड़ों का मानो। चाहो अगर बढ़ाई कहना बड़ों का मानो। माँ बाप का अजीजो माना न जिसने कहना। माँ बाप का अजीजो माना न जिसने कहना। दुश्वार है जहाँ में इज्जत से उसका रहना। दुश्वार है जहाँ में इज्जत से उसका रहना। डर है पड़े न सदमा जिल्लत का उसका सुहाना। डर है पड़े न सदमा जिल्लत का उसको सुहाना। चाहो अगर बढ़ाई कहना बड़ों का मानो। तुमको फिर तिवारक शाबाश। तुमको नहीं खबर कुछ अपने बुरे भले की।
تم کو خبر نہیں کچھ اپنے برے بھلے کی. جتنی عمر ہو چھوٹی اتنی عقل ہو چھوٹی. جتنی ہے عمر چھوٹی اتنی ہے عقل چھوٹی. ہے بہتری اسی میں ہے بہتری اسی میں جو ہے بڑوں کی مرضی. ہے بہتری اسی میں جو ہے بڑوں کی مرضی. چاہو اگر بڑھائی کہنا بڑوں کا مانو. شاباش. یہ سبق لکھمت الطاف حسین حالی. کس نے لکھا ہے؟ الطاف حسین حالی نے لکھا ہے. نیچے یہ لکھا ہوا ہے کتاب پر. اپنی کتاب غور سے دیکھیں آپ. چلو اب معنی کی طرف. تۄہہِ وَنہٕ بہٕ معنی بوٗزِو تُہۍ. کہنا بڑوں کا مانو. ارے ٹاٹھے بچوں ارے چھوٹے بچے عزیز بچوں کہنا بڑوں کا مانو. تُہۍ ٲسِو زِٹھٮ۪ن ہُنٛد مانان. یہِ تۄہہِ مول موج اُستاد پَنُن وَنہِ تہِ ٲسِو تُہۍ مانان. مِنوٕ اَن چھُ تۄہہِ مانُن تُہۍ. اَدٕ گٔژھِو تُہۍ کامیاب اَدٕ گٔژھِو تُہۍ کامیاب. ماں باپ اور استاد سب ہے خدا کی رحمت. مول موج تو استاد یِم چھِ خۄداے سٕنٛز رحمت. یِم چھِ خۄداے سٕنٛز رحمت. یہِ چھِ اللہ تعالیٰ ہن تھوٚومُت أکِس أمِس بَچَس خٲطرٕ گاڈٕز گِوٕن گِفٹ. یہِ چھِ تھوٚومُت قدرتی خدا کی رحمت. ماں باپ اور استاد سب ہے خدا کی رحمت. مول تہٕ موج چھُس رَچھان کَران سورُے کینٛہہ اَنان. اُستاد چھُس پَرناوان اُستاد چھُس یہِ قلم رَٹان پَتہٕ چھُس لیکھناوان پَتہٕ چھُس پَرناوان اَصلٕچ وَتھ چھُس ہاوان. ماں باپ اور استاد سب ہے خدا کی رحمت. یِم چھِ خۄداے. ہے روک ٹوک ان کی حق میں تمہاری نعمت. دَپان روک ٹوک مےٚ چھُ لیوکھمُت لفظ روک ٹوک منع کرنا. ہے روک ٹوک ان کی حق میں تمہاری نعمت. کڑوی نصیحتوں میں ان کی برا ہے امرت. کڑوی گئی کم نصیحت یُس کَتھ کڑوی آسہِ بڑٕ ٹِٹھ آسہِ کُنہِ ساتہٕ لگہِ دُکھ تَمہِ کَتھِ سۭتۍ. ہے وٕچھ یِم کیٛاہ ووٚن مےٚ. اَمہِ کی برا ہے امرت. تَتھ منٛز چھُ تۄہہِ آبِ حیات. سُہ چھُ تُہٕنٛزِ زندگی خٲطرٕ پَکنُک اکھ مشعلہِ راہ پَکنُک اکھ. سُہ دِیو تۄہہِ فٲیدٕ. چاہو اگر بڑائی کہنا بڑوں کا مانو. اگر تُہۍ یژھان چھُو أسۍ گژھو بٔڑۍ بَنٕنۍ أسۍ گژھو عزت وٲلۍ بَنٕنۍ أسۍ گژھو معاشرس منٛز سوسایٹی منٛز اَصٕل بَنٕنۍ أسۍ گژھو تِم بَچہِ بَنٕنۍ یِم پگاہ ناو تھاوَن. چاہو اگر بڑائی کہنا بڑوں کا مانو. تیٚلہِ چھُو تۄہہِ یِمن ہُنٛد مانُن. تیٚلہِ چھُو تۄہہِ بڑٮ۪ن ہُنٛد مانُن. ماں باپ کا عزیزو مانا نہٕ جس نے کہنا. یِم نہٕ مٲلِس ماجہِ ہُنٛد مون کینٛہہ. جس نے اپنے ماں باپ کا کہنا نہیں مانا. کیا مانا. ماں باپ کا عزیزو مانا نہ جس نے کہنا. دشوار گو مشکل ہے جہاں میں عزت سے اس کا رہنا. تسُنٛد چھُ مشکل عزتہٕ سۭتۍ روزُن. کَتھ منٛز؟ یَتھ منٛز دُنیاہَس منٛز. تَتھ چھُنہٕ عزت میلان کینٛہہ ییٚلہِ نہٕ یہِ مٲلِس ماجہِ ہُنٛد مون کِہیٖنۍ تِم چھِ بد دعا کران. تہٕ تَسُنٛد چھُ عزتہٕ سان. یِم چیٖز چھِ مول موج تہٕ اُستاد. اَتٮ۪تھ تانۍ پَرو أسۍ آز. چھا ٹھیٖک؟ بہٕ کَرٕ تۄہہِ بیٛاکھ تعلیٖم. کہنا بڑوں کا مانو. ماں باپ اور استاد سب ہے خدا کی رحمت. ہے روک ٹوک ان کی حق میں تمہاری نعمت. کڑوی نصیحتوں میں ان کی برا ہے امرت. چاہو اگر بڑائی کہنا بڑوں کا مانو. ماں باپ کا عزیزو مانا نہ جس نے کہنا. دشوار ہے جہاں میں عزت سے اس کا رہنا. ات تانۍ تھٲیِو تُہۍ نِشان پَنُن. ات تانۍ پٔرِو. بیٚیہِ تُلِو یِم الفاظ یِم لیکھِو پنٛنہِ کاپی پٮ۪ٹھ. تہٕ اگر تۄہہِ بیٚیہِ تہِ کَرِ تعلیٖم. روک ٹوک منع کرنا باز رکھنا امرت آبِ حیات دشوار مشکل صدمہ دُکھ ذلت رسوائی بدنامی. یِم ترٛاوٕ بہٕ تۄہہِ بیٚیہِ. تہٕ اگر نہٕ تۄہہِ یَتھ پٮ۪ٹھ آسن کینٛہہ بہٕ ترٛاوٕ یِم وَٹسَپَس پٮ۪ٹھ. مگر تُہۍ کٔرِو یاد. اچھا اللہ تعالیٰ تھٲینو تُہۍ تہِ خۄش تہٕ مےٚ تہِ تھٲیِن خۄش.